اب یہ عبادت کیا ہے؟ وہ غیروں کے غلام رہے، وہ اپنوں کے غلام رہے، شہنشائیت کا دور رہا، مسلمانوں کی شہنشائیت، اور پھر یہ کہ غیروں کی کلونیل دور آ گیا، ہوتے ہوتے عبادت کا تصور سکڑ کر رہ گیا، نماز، روزہ، حج، زکات یہ عبادات ہیں، اللہ اللہ خیر سے۔ کئی مسلمانوں کو غلط فہمی ہے کہ صلاح ہی صرف اللہ کی عبادت ہے۔ صلاح اللہ کی ایک اہم عبادت ہے، سب سے بہترین، لیکن صرف صلاح عبادت نہیں۔ چوک بدر توئی عبادت مانز توئی، چوک بدر توئی چروجی توئی، چوک بدر توئی ذکر و فکر توئی، یاد و ساتا عبادت وے لیکھی گی در رب العالمین حکم من لوتا، در رب العالمین خبر من لیتا، دا اللہ اڈر من لوتا وائی عبادت، تا وعدہ کڑی دا ایاک نعبدو، یا اللہ خبر بز صرف اور صرف دا چا من مان، لگ پزور آیا خبر بد چا من مان، من با حکم د چا منو، من با مسئلہ د چا منو، من با کتاب د چا منو، من با دین د چا منو، اللہ سر دی وعدہ کڑی دا ایاک نعبد، الہ العالمین میں صرف تیری بات مانوں گا، تیرے علاوہ کسی کی بات نہیں مانوں گا، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ، الہ العالمین آچے خبر صرف تا منم، نو رب عزب امداد تا نغوارم، مدد بم تا نغوارم، بلم بہم تا، یریگم بہم تانا، الہ العالمین زما بتمہم صرف تانوی، نو اے بندہ تا چی وعدہ اکڑا چی زبستا خبر منم، تا چی وعدہ اکڑا چی زبتان مدد غوارم، نو غوارا اس سوالو کا مددو کا۔